اچھا حکمران دیا ہے، نیک سیرت ہے، دیانت ہے، میں نے چاہیے اس کی مدد فرمائی، مدد فرمائی، آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اس کی حفاظت فرما، اس کو اچھے خیر خواہ مشیر عطا فرما. یا اللہ میں تجھے گواہ بنا، میں نے کبھی حکومتوں سے کبھی ایک پیسہ نہیں، میں نے اپنے دین کو نہیں بیچا میرے بار. میرے اندر تکبر نہ آ جائے، بس ویسے ہی کہہ رہا ہوں یا اللہ، یا اللہ تیری عزت کی قسم، تیرے جلال کی قسم، تیرے حبیب کے آنسوؤں کی قسم، میں نے اپنے دین کو نہیں بیچا، میں نے سوائے ایک کپ چائے کی اس کے علاوہ میں کوئی روادار نہیں ہوں، لیکن دنیا میں ایک دیانتدار محنت والا حکمران دیا ہے عمران خان کی شکل، اس کی حفاظت فرما. حضور نے فرمایا لوگ حرام چیزوں کو حلال شروع کر دیں گے، واکل الربا، حضور نے فرمایا لوگ سود کھانا شروع کر دیں گے، سود ہی سود، واخذ الرشا، اور لوگ رشوتیں لینا شروع کر دیں گے، و تشبید البنا، اور مکان ہی مکان بنانا شروع کر دیں گے، اس طرح سوسائٹیاں ہی سوسائٹیاں، بنگلے ہی بنگلے، پلازے ہی پلازے، و بیع الدین بالدنیا، اور حضور نے فرمایا کہ لوگ دنیا کی خاطر اپنا دین بیچ دیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں جو حالات ہیں ہر طرف، جو حالات ہیں، بڑے بڑے دیندار حکمرانوں کی گودی میں جا کر بیٹھ گئے، اور حضور نے فرمایا لوگ، یہ ہے نا حضور نے فرمایا ایک وقت آئے گا کہ لوگ کہیں گے کہ نہیں جی ہم تو اپنا دین بچا کر نا حکمرانوں کے پاس گئے تھے، تو حضور نے فرمایا یہ کہ جھاڑی کے پاس کانٹوں کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوتا. یہ تو حضور پہلے فرما گئے. ہاں تو جھاڑی کے کانٹوں کے سوا حکمرانوں کے ساتھ پاس جانے سے سوائے بدنامی کے کچھ نہیں، اور کوئی آدمی اگر ان سے بات کرے تو پھر ان کے مرید، ان کے سارے چاہنے والے ہمارے حضرت کے خلاف بات کرتے. جب بات رسول اللہ کے دین کی آ گئی پھر تم کون ہوتے ہو بات کرنے والے؟ تو ہم نے حضور کے مقابلے میں لوگوں کو پالا ہوا ہے، ہم نے تو صحابہ کو بھی حضور کی وجہ سے مانا ہے، اور آل بیت کو بھی حضور کی وجہ سے مانا ہے، اور 1400 سال جس کو بھی مانا حضور کی وجہ سے مانا، ذاتی حیثیت سے نہیں مانا. آگے لوگ دنیا کی خاطر اپنا دین بیچ دیں گے، بیع الدین بالدنیا، اور میں لوگ دین بیچ دیں گے دنیا حاصل کرنے کے لیے.